مستحب ہے شوز کو پہننا یاد رکھیں ٹھیک ہے اسی طرح شوز پہننے کا ادب یہ پہلے رائٹ پیر میں اور پھر لیفٹ پیر میں پہننا چاہیے اور صحیح بخاری کی روایت میں عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی اور کہتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے کنگھی کرتے اور جوتا پہنتے تو سیدھے سے الٹے کی طرف کرتے سیدھے سے الٹے کی طرف سیدھے سے کٹنگ بھی کرتے سیدھے سے الٹے ناخن کاٹتے سیدھے سے الٹے سر کے بال کاٹتے سیدھے سے الٹے اسی طرح آپ نہاتے تو پہلے سیدھے طرف پھر الٹے طرف پانی ڈالتے اسی طرح جوتا پہنتے تو پہلے سیدھا پھر الٹا اسی طرح کوئی بھی کام کرتے تو فرسٹ رائٹ دین لیفٹ یاد رکھیے آپ کیا کرتے تھے اسی طرح جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق